بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں بیورو چیف ٹوم نیوز کراچی انور حسین اور لیگل کمیٹی کا چیئرمین جو فاؤنڈیشن ہماری روشن رستہ فاؤنڈیشن ویلفیئر سوسائٹی. آج جو حاضر ہوں ویڈیو لے کے ٹیکس کے حوالے سے, کہ ٹیکس کے کافی سارے مسائل ہیں ہمارے ملک کے اندر اور اکثر عوام کا یہ مسئلہ بھی ہے کہ ہم ٹیکس کیسے دیں, کس طرح دیں اور کیوں دیں. وہ حکومت آئے دن یہ ٹیکسز لگاتی رہتی ہے تو ان کا عوام کے مطلب کافی سوالات اور کافی میسیج ہمارے پاس آتے ہیں کہ ہمیں ان کے بارے میں کچھ بتایا جائے, گائیڈ کیا جائے. تو پہلے آپ کو بتا دوں ٹیکس ہے کیا اور ٹیکس جو حکومتیں ہوتی ہیں کسی بھی ملک کی وہ کیوں لیتی ہیں اور ٹیکس دینا کیسا ہے اور کیا ٹیکس نہ دینا کیسا ہے. ٹیکس اس لیے لیا جاتا ہے کہ حکومت کے پاس تو کوئی انکم یا فنڈ ہوتا نہیں ہے, وہ آپ سے ٹیکس کی مد میں لے کر وہ آپ کی فلاح بہبود پہ خرچ کرتی ہے. جیسے مثال کے طور پر سڑکیں ہیں, اپنا ہسپتال ہے, کمیونٹی سینٹرز ہیں, مدرسے ہیں, یا ایسی بنیادی چیزیں ہیں جو حکومتیں آپ کو سہولت مہیا کرتی ہیں, تو اس کے لیے مطلب وہ ٹیکس دیا جاتا ہے اور پھر وہ اسی ٹیکس کی مد میں عوام کی خدمت کی جاتی ہے. یورپ کنٹریز کی آپ بات کریں, اگر وہاں ٹیکس نہیں بھرتے تو آپ اچھے شہری نہیں سمجھے جاتے ہیں. آپ وہاں یورپ میں جا کے دیکھیں, یہ مثال دوں لندن کی, اگر وہاں آپ وزٹ کریں گے جب تک آپ کا ٹیکس سرٹیفکیٹ نہیں ہوگا تو آپ وہاں وزٹ نہیں کر سکتے. اب ہم آتے ہیں اس کے عوام کے جو سوالات میرے پاس آئے ہیں, جو مسئلے مسائل ان کے ہیں, کہ عوام اکثر مجھ سے پوچھتی ہے کہ بھائی ہم ٹیکس کیوں دیں. بھائی ٹیکس آپ دیں گے تو آپ کو اس کا واپس ہی آپ کو حاصل ہوگا. عوام کہتی ہے ہم ٹیکس دیتے ہیں لیکن ہمیں اس کا حاصل بالکل بھی نہیں ملتا. ٹھیک ہے, یہ بات تو ہم بھی دیکھتے آ رہے ہیں, نوٹ کرتے آ رہے ہیں کہ اس کا حاصل نہیں ہوتا, کہ یہ ٹیکس کا پیسہ اکثر جاتا کہاں ہے. شور سی بات کریں گے کہ بھائی ابھی جو سندھ حکومت نے سیل ٹیکس لگا ہے انٹرنیٹ پر 3.5%, تو تمام انٹرنیٹ سروس پرووائڈر نے وہ ٹیکس کی اماؤنٹ بڑھا دی ہے اور لینا بھی شروع کر دی ہے. لیکن ان کا سوال یہ ہے کہ کیا وہ ٹیکس جو ہم پے کر رہے ہیں 19.5%, کیا وہ حکومت اس ان کو جا رہا ہے یا نہیں جا رہا ہے. تو یہ کیسے معلوم ہوگا؟ کہ کم از کم دکاندار کے پاس آپ جاتے ہیں, اس سے آپ سلپ لیں, اس پہ STRN نمبر مینشن ہونا چاہیے. STRN کی جو مخفف ہے, ایبریویشن ہے, وہ یہ ہے کہ سیل ٹیکس رجسٹریشن نمبر, وہ مینشن ہونا چاہیے. کتنا ٹیکس, کتنا پرسنٹ ٹیکس لگا ہے, وہ اماؤنٹ مینشن, وہ پرسنٹ مینشن ہونا چاہیے. اور کتنی اماؤنٹ پہ ٹیکس لگ رہا ہے اور ٹیکس سے پہلے کیا اماؤنٹ ہے, ٹیکس سے بعد کیا اماؤنٹ ہے, ایک ساری کیلکولیشن ہوتی ہے. بڑی بڑی کمپنیوں میں کوئی وینڈر ہے, کوئی سروس پرووائڈر ہے, تو وہ چیزیں مینشن کرتے ہیں. اکثر یہ چیزیں اس پہ مینشن نہیں ہوتی ہیں. دکاندار یا سارے دکاندار وہ پیسے لے لیتا ہے لیکن وہ حکومت کے خزانے میں نہیں جاتا ہے. تو سب سے پہلے صارف کو چاہیے کہ اس سے پوچھے کہ بھائی ٹھیک ہے, حکومت 19.5% ٹیکس لگایا ہے, آپ مجھے پرچی دیں اور اس کے اندر وہ چیز مینشن ہونی چاہیے, اماؤنٹ جو ابھی میں نے تھوڑے دیر پہلے بتایا, اور STR نمبر مینشن ہونا چاہیے. اگر یہ مینشن نہیں ہے تو آپ اس سے یہ پیسے نہ دیں, جتنی فیس آپ کی بنتی ہے بیفور ٹیکس وہ آپ اسے پے کریں. اور اگر وہ نہیں دیتا ہے پرچی پھر بھی آپ کو, یا مطلب آپ کی سروس ہوتا ہے میں ڈسکنیکٹ کر دوں گا یا کٹ کر دوں گا, تو آپ ایز پر یور پروونس جو رول ہے, جیسے میں سندھ کی بات کروں تو آپ SRB میں کمپلین کر سکتے ہیں, پشاور کا اپنا ہے اور بلوچستان کا اپنا ہے اور پنجاب کا اپنا ہے, تو آپ وہاں کمپلین کر سکتے ہیں. میں ابھی آپ کو ایک سلپ دکھاتا ہوں. مجھے ایک میسج آیا ہے عوام کی طرف سے کہ میں نے انٹرنیٹ کی فیس بھری ہے, پے کی ہے, جو 900 تھی 1200 روپے ہو گئی. کیمرہ مین دکھا سکے تو اب اس پرچی میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے, اس پرچی میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ان سے 1200 روپے فیس دی گئی ہے. ٹھیک ہے, اور پہلے کیا فیس تھی یہ بھی مینشن نہیں ہے, ٹیکس کتنا امپوز ہوا یہ بھی مینشن نہیں ہے, اور سب سے بڑی بات کہ اس پرچی میں کہیں بھی آپ کو STRN نمبر نظر نہیں آ رہا.
जिसने मुझे पर्ची भेजी एक औरंगी बिलाल कानून से, मुझे स्लिप आई है कि वहाँ के इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर ने 900 रुपीज लेता था और अब उसने मुझसे 1200 रुपये लेने शुरू कर दिए हैं। सेल टैक्स की मद में हम कैलकुलेट करते हैं 19.5% के हिसाब से 900 की अमाउंट पर 950 की अमाउंट पर 175.50 रुपये टैक्स बनता है, लेकिन उसने इनसे डिडक्ट किए हैं 1200 रुपये। 1200 रुपये क्यों? इस इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर का ये भी कहना है कि इस पे इनकम टैक्स भी शामिल है, लेकिन सेल टैक्स ये होता है कि आपको कुछ चीज़ बेची गई या आपको कोई सर्विस प्रोवाइड की गई उस पर टैक्स इम्पोज हुआ